خورشید رسالت کا خورشید رسالت کا جو چاہنے والا ہے خورشید رسالت کا حال ہی میں کچھ ہفتے پہلے کی بات ہے سویڈن میں قرآن پاک کو جلانے کی کوشش کی گئی ایک شعر بتا ہوں تو خاص سنا فرما لے سو بار جلاؤ گے سو بار جلاؤ گے پھر بھی نہ مٹے گا یہ حکمت یہ خدا کی ہے سبحان اللہ آقا کو بچانے کی حکمت یہ خدا کی ہے
اللہ